अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, टुडे हॉरर स्कोप की एक नई एपिसोड के साथ मैं हाजिर खिदमत हूँ। और हमेशा की तरह मेरे साथ डॉक्टर उमर फारूक साहब मौजूद हैं। मुल्क के जाने माने मारूफ एस्ट्रोलॉजर हैं। इनकी मेरे ही प्रोग्राम में एक पेशन गोई थी कि इमरान खान का जो जायचा है उसमें धोखे और फ्रॉड के हवाले से जो निशानियां हैं वो बड़ी अयां हैं। यानी कि इमरान खान को अभी भी कुछ लोग ऐसे हैं जो धोखा दे सकते हैं। तो फिर हमने देखा कि ये धोखे और फ्रॉड की जो निशानी थी वो उस्मान डार की शक्ल में बाहर आई। जैसे तैसे आई, मजबूर किया गया या जो भी मामला हुआ, बहरहाल डॉक्टर साहब की वो पेशन गोई दुरुस्त साबित हुई। उसके अलावा डॉक्टर साहब ने इससे कबल भी सबसे बड़ी पेशन गोई उर्दू पॉइंट के चैनल पे की थी, जिसमें उस वक्त कहा था कि इमरान खान के धोखे और फ्रॉड की जो निशानियां हैं वो बड़ी वाज़ेह हैं और कोई उनका करीबी उन्हें धोखा दे सकता है। फिर हमने देखा था कि कुछ दिनों बाद ही फैसल वाडा साहब जो थे वो नमूदार हुए थे और उन्होंने इमरान खान को, अब यूं कह लीजिए कि उनके एतमाद को तोड़ा था और इमरान खान की पार्टी से अलग होकर इमरान खान के ऊपर ही इल्जामात लगा दिए थे। तो आज एक बार फिर से डॉक्टर साहब को मैंने जहमत दी है कि डॉक्टर साहब से पूछते हैं कि इस वक्त इमरान खान का एक तो करंटली जायचा कैसा है और उसके अलावा उसमें अगर कोई धोखे और फ्रॉड की निशानी है तो वो मजीद कितना अरसा जारी रह सकती है। डॉक्टर साहब, सबसे पहले आपका वक्त का बहुत शुक्रिया। वसीम साहब, जो आखिर में आपने बात की कि ये कब तक ये निशानियां मौजूद रहेंगी, देखिए ये तो मैं समझता हूँ फ्रैंकली स्पीकिंग आने वाला 1 साल और 2-3 महीने ये सितारे यहाँ धोखे फ्रॉड के खान साहब के ज़ायचा पैदाइश में इस मुकाम पे मौजूद रहेंगे। लेकिन इसमें एक और कानून अप्लाई होता है, जब भी कोई सितारा इस धोखे और फ्रॉड वाली जगह को क्रॉस करता है, इससे अगली जगह पे पहुंचता है, तो उसके रिजल्ट्स नमदार होना शुरू हो जाते हैं। 12 अक्टूबर को मरीख जो है खान साहब के ज़ायचे में अपना बुत चेंज कर जाएगा और उसके बाद होगा ये कि वो बातें जो माजी में होती रहीं वो अब दफन हो जाएंगी। ये हमारी प्रेडिक्शन है आज की खान साहब के ज़ायचे। हमारी प्रेडिक्शन है कि 12 अक्टूबर तब्दील हो जाएंगी। जो माजी में बातें थी वो अब नहीं रहेंगी, अब बातें नहीं आएंगी। दूसरी, आपने जैसे कहा कि हमने एक और बात की थी कि जो कैमरा है जो आपको दिखा रहा है वो है नहीं, असल हक़ाइक़ कुछ और हैं। अब आप गौर कीजिए, उस प्रेडिक्शन के तीसरे चौथे दिन ही सूरत हाल यही लोगों ने अपने बयान हल्फी देने शुरू कर दिए कि जी हमें खान साहब ने कभी नहीं कहा कि अब मतलब हमने वो अपना हमें कोई हसास मकाम को तोड़ें, किसी पब्लिक मकाम को तोड़ें, किसी की ज़ाती इंसल्ट करें, किसी के ज़ाती कारोबार को नुकसान पहुँचाएं। खान साहब ने हमें कभी नहीं कहा। अब लोगों के बयान हल्फी आना चाहिए। अब देखिए, ये स्टार्स चेंज हुए तो सूरत हाल चेंज हुई। जो हमारी रीडिंग थी कि कैमरा आपको जो दिखा रहा है वो नहीं है, बात कुछ और है। अब आगे बात सामने। इसी तरह आप जो खान साहब का ज़ायचा पैदाइश है उसमें जो रुकावट वाले सितारे हैं वो दूर हो गए और अभी दूर होते और भी जा रहे हैं। एक बात और बताता चलूं कि जो हमने अर्ज किया था खान साहब को एक गैबी मदद आएगी, वो भी आने वाले इंशाल्लाह 1 हफ्ते में नजर आना शुरू हो जाएगी। आने वाले एक हफ्ते में गैबी मदद भी आना शुरू हो जाएगी। अच्छा डॉक्टर साहब, जरा इमरान खान के जायचे के ऊपर अगर मैं रीसेंट सूरत हाल पूछूं, जब आपने काम किया हो, तो आज एक खबर आई है कि यहाँ अडियाला जेल में साइफर के मुकदमे के ऊपर एक समाअत थी। उस समाअत के दौरान इमरान खान खासे गुस्से भी नजर आए, जज से भी इज़हार बरमी किया और उन्हें कहा कि वो कुछ ज्यादा नहीं मांग रहे, जो जेल मैनुअल में चीजें हैं, जो जेल मैनुअल में एक्सरसाइज है वो मांग रहे हैं। तो उनके वकला का कुछ कहना था कि इमरान खान आज पहली मर्तबा एक्सरसाइज ना करने के बावजूद उनकी सेहत भी थोड़ी बहुत मुतासिर थी और वो काफी गुस्से में भी नजर आए। तो इमरान खान के जायचे में से बताइएगा कि इस वक्त इमरान खान की ज़हनी हालत कैसी होगी, और दूसरी जो सबसे अहम बात कि इमरान खान की सेहत को कोई खतरात लाक हैं? जी, सेहत में मैंने अर्ज किया था उनके खतरात लाक हैं और जो मैं समझता हूँ कि उनको सेहत में प्रॉब्लम है वो मैंने पहले भी अर्ज किया। और उनकी ग़िज़ा के ऊपर भी मुझे थोड़ा सा, क्योंकि उनके ज़ायचे को अगर ज़ायचे पैदाइश को करंटली पढ़ा जाए, इस वक्त के सितारे मतलब उसमें एंटर करके हम पढ़ें तो इस वक्त के सितारे ये बताते हैं
کہ ان کو غذا بھی صحیح نہیں مل رہی، مطلب وہ ڈاؤٹڈ غذا ہے، وہ صحیح غذا نہیں ہے. تو میں تو جتنا میرا نالج ہے میں تو یہ ثابت کر سکتا ہوں نا بطور طالب علم کہ میں کیسے بات کر رہا ہوں. ہمارا علم نجوم کا جو سبق ہے وہ کیا تعلیم دے رہا ہے، وہ یہ کہہ رہا ہے خان صاحب کو جو غذا دی جا رہی وہ ٹھیک نہیں ہے اور اس کی وجہ سے ان کی صحت. خان صاحب کو غذا ٹھیک نہیں دی جا رہی، اور یہی ایک جو مقدمہ تھا، اسی مقدمے کے حوالے سے جو بشرا بی بی ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں گئی تھی. اچھا ڈاکٹر صاحب، آج اسلام آباد کی عدالتوں میں 3 کیسز تھے عمران خان سے متعلق، جس میں کچھ اچھی چیزیں بھی ہیں کہ ان کی جو توشہ خانہ سے متعلق سزا کالعدم کرانے کی مین اپیل تھی وہ بھی سماعت کے لیے مقرر ہو چکی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو سائفر میں ضمانت ملے گی یا نہیں ملے گی، اس حوالے سے جو درخواست کی سماعت ہے وہ جمعرات تک ملتوی ہو گئی ہے. تو بظاہر اب ایسا نظر آ رہا ہے کہ جو عمران خان کی گرفتاری کے بعد جن مقدمات میں ان کی عدم پیشی کے باعث ضمانتیں منسوخ ہوئی تھیں، وہ ضمانتیں بھی اب دوبارہ ملنا شروع ہو چکی ہیں. تو کیا کچھ اس حوالے سے امکانات ہیں کہ اگر جنوری کے پہلے یا آخری ہفتے میں انتخابات کی باتیں ہو رہی ہیں تو اس سے قبل عمران خان باہر آ سکتے ہیں؟ دیکھیں وسیم صاحب، ذائچے میں عرض کیے دیتا ہوں، ذائچے کا 12واں خانہ جیل کا. اب بھی اس وقت جب آپ اور میں دونوں باتیں کر رہے ہیں، ہم خان صاحب کا ذائچہ پڑھیں، ان کے 12ویں خانے میں کوئی ستارہ نہیں ہے جس سے ہم کہیں کہ وہ ہمیں وہاں جاتے جیل میں رہتے نظر آئیں. ٹھیک ہے، ان کے اوپر ایک مشکل وقت ہے کہ سیٹرن ان کے ذائچے کے 4تھے خانے میں ہے، ان کی لائف میں تھوڑا مشکلات آئی ہوئی ہیں. اب وہ مشکلات کا وقت تھا، جو سٹارز وہاں پہ آئے، جو اب کرانات شروع ہوئے، اور ہم نے عرض کیا تھا کہ 3 نومبر سے ذائچہ ٹوٹل چینج ہو جائے گا. اس میں خان صاحب ہمیں الیکشن میں باتیں کرتے، الیکشن میں چلتے پھرتے، یہ سب چیزیں ہمیں نظر آ رہی ہیں. تو میرے خیال میں اس وقت تک خان صاحب بڑی حد تک ان تمام چیزوں سے باہر نکل آئیں گے. اچھا ڈاکٹر صاحب، مجھے نا ایک اور سوال آپ سے پوچھنا ہے، کیونکہ اس وقت ہمارے پاس اطلاعات ہیں کہ عمران خان کو توڑنے کی ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ جو لوگ ان سے اپنی مرضی کی ڈیل کروانا چاہتے ہیں وہ کر لیں، مگر اس وقت تک عمران خان ڈٹے ہوئے ہیں. کیا ذائچے میں کوئی اس طرح کے سائن ہوتے ہیں جس میں جو کسی بھی شخص کی جو قوت برداشت ہے وہ بتائی جا سکے؟ کیا عمران خان مزید کتنی دیر یہ مزاحمت کرتے ہوئے نظر آئیں گے آپ کو؟ دیکھیں جی، میں وسیم صاحب ایک بات ہوں آپ کو بہت انٹرسٹنگ، بطور میں طالب علم اسٹرالوجی کے میں سمجھتا ہوں آپ کا سوال بہت انٹرسٹنگ، خاص کر میرے لیے تو یار بڑا انٹرسٹنگ ہے. میں آپ کو ایک مثال سے سمجھاتا ہوں. اگر ہمارے ذائچے میں کسی کے تالے وقت میں یا اس کے پہلے خانے میں جب وہ پیدا ہوا وہاں پہ نکات گرہن آ گئے اور چاند بھی وہیں آ گیا، تو ہمارے اساتذہ نے بکس میں ریٹن کیا ہوا ہے کہ اس وقت میں پیدا ہونے والا بچہ یا تو ذہنی طور پہ معذور ہوگا یا تھوڑے لمحوں کا مہمان ہوگا، تھوڑے عرصے بعد اس کی ڈیتھ ہو جائے گی. اور ہم نے دیکھا ہے اکثر اوقات ڈیتھ ہی ہو جاتی ہے، بہت کم لوگ بچتے ہیں. اچھا، اسی طرح اسی قانون کو اگر فالو کریں تو خان صاحب کے ذائچہ پیدائش میں نے عرض کیا تھا کہ ان کے پہلے خانے میں ان کے دماغ میں مریخ بیٹھا ہوا ہے جو طاقت اور جرت کا ستارہ ہے. تو خان صاحب میں ایک طاقت ہے اور ایک جرت ہے، وہ میرے خیال میں جتنا میرا چھوٹا موٹا اندازہ ہے وہ نہیں ٹوٹتے ان سے. وہ بندہ اپنی باتوں پہ ڈٹا رہے گا اور اپنے نظریات کا حامی ہے، اور سب سے بڑی بات ہم نے پیچھے کی کہ وہ ایک قوم کو اپنی قوم سمجھتا ہے. دیکھیں، قوم بھی ان سے محبت کرتی ہے، یہ صرف خان صاحب محبت کرتے ہیں. آج آپ دیکھیے کہ یہ ذوالفقار علی بھٹو کی پیپلز پارٹی کی طرح اور یہ نواز شریف اینڈ کمپنی کی طرح ہے. جی، آپ دیکھ رہے ہیں ان کے جلسے فلاپ ہیں، یہ گھر سے باہر نکلتے ہیں ان کو گالیاں پڑتی ہیں. جنازہ ان کا جو ہم نے عرض کیا تھا کہ ان کا سیاست کا جنازہ نکل جائے گا، سیاست کا جنازہ تو ان کا نکل چکا ہے. اور یہ تو بس اب جسے لفظ ڈھیٹ بولتے ہیں، اگر ڈھیٹ کی کوئی مثال دیکھنی ہے تو آپ پی ایم ایل این کو دیکھ لیں، آپ کو ہر بندہ ڈھیٹ کی مثال نظر آئے گا. اور کوئی ان کو مطلب وہ نہیں ہے کہ یار ہم عوام کے دماغ ہیں، یار عوام سوچتی ہے، ان کی آنکھیں ہیں. تو یہ باتیں ہیں، یہ بات عوام سوچتی ہے اور ان کی آنکھیں ہیں. ڈاکٹر صاحب،
بہت شکریہ ناظرین. ہم نے کوشش کی کہ موجودہ لمحات میں جو بڑے اہم سوالات ہیں وہ ڈاکٹر صاحب سے پوچھنے کی کوشش کریں, اور ڈاکٹر صاحب نے ان کا بڑا تسلی بخش جواب دیا. ڈاکٹر صاحب نے اپنی صحت خرابی کے باعث بھی ہمیں وقت دیا. ڈاکٹر صاحب, اللہ سے دعا ہے کہ اللہ آپ کو شفا دے, اور انشاءاللہ پھر کسی نئے موضوع کے ساتھ آپ کے ساتھ ایک تفصیلی نشست کریں. ناظرین, تب تک کے لیے مجھے اور ڈاکٹر عمر فاروق کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.